बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलामुअलैकुम। मैं हूँ अंजला इरफान। आप तमाम लोगों को खुशामदीद। नाज़रीन, रमज़ान करीम की खुसूसी इफ्तार ट्रांसमिशन का सिलसिला जारी है और रोज़ाना की तरह आज भी हमारी कोशिश है कि हम ऐसे मौजू पर बात करें जिस पर गुफ्तगू करके उलमाए कराम से रहनुमाई हासिल करके अपनी ज़िंदगी में मुस्बत तब्दीली लेकर आ सकें और इस मुआशरे को बेहतर मुआशरा बना सके। आज हम बात करने जा रहे हैं नुज़ूल कुरान के हवाले से, और कुरान करीम का जो नुज़ूल है वो लैलतुल क़द्र में इसका आगाज़ हुआ और इसका इख्तिताम भी लैलतुल क़द्र में किया गया, यानी इस अजीम और बरकतों वाली रात का इंतखाब किया गया इस अजीम किताब के नुज़ूल के लिए। और अल्लाह ताला ने कुरान मजीद में ही इरशाद फरमाया, जो कि कुरान करीम की आखिरी आयत है, जो कि सबसे आखिर में नाज़िल की गई, कि हमने आज तुम पर अपनी नेमत तमाम की और तुम्हारे लिए दीन मुकम्मल कर दिया। अगर सिर्फ इस एक आयत का खुलासा हम देखें तो हमें पता चलेगा कि दीन का मुकम्मल खुलासा ही कुरान मजीद में मौजूद है, क्योंकि अल्लाह ताला खुद ये फरमा रहा है कि हमने तुम पर अपनी नेमत तमाम कर दी। और ये कुरान मजीद की जो किताब है इसको फ़ुरक़ान हमीद कहा गया और ये किसी नेमत से कम नहीं है। कोई भी इंसान जिस भी मकसद के लिए इस किताब को खोलेगा वो मकसद इसमें से इंशाअल्लाह हासिल किया जाएगा और ये मुकम्मल तौर पर ज़ाबिता हयात है। और कुरान मजीद को रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का अखलाक कहा गया है। हम इस पर गुफ्तगू का आगाज़ करेंगे। हमें शामिल गुफ्तगू ज्वाइन करेंगे आज डॉक्टर मोहम्मद हसनैन साहब। अस्सलाम वालेकुम। इसके अलावा प्रोफेसर हाफिज़ शफ़ीक़ुर रहमान ज़ाहिद साहब हमें ज्वाइन करें, और हमारे साथ नात गो शायर आज मौजूद हैं मोहम्मद जमील। अस्सलाम वालेकुम, आपको भी शामिल गुफ्तगू करेंगे। और इसके अलावा हमें नातख़्वां ज्वाइन करें अली हसन मुस्तफ़ाई साहब। अली हसन आपकी जानिब भी आएंगे, कलाम भी आपसे सुनेंगे, लेकिन नाज़रीन सबसे पहले हम किचन की तरफ चलते हैं और शेफ़ फ़ाइज़ा इकबाल हमारे साथ मौजूद हैं रोज़ाना की तरह। अस्सलाम वालेकुम फ़ाइज़ा। वालेकुम अस्सलाम, कैसी हैं आप? बिल्कुल ठीक। फ़ाइज़ा, आज क्या बन रहा है? आज मैं बना रही हूँ, आज तो वैसे आपको ज़्यादा खुशी होनी चाहिए क्योंकि आज मैं आपकी फरमाइश पे जो है ना अल्फ्रेडो पास्ता बना रही हूँ। और अल्फ्रेडो पास्ता बनाने आपने मेरी फरमाइश पे जो है ना अल्फ्रेडो पास्ता आज बना ही लिया है, बल्कि मैं तीसरे रोजे से आपको फरमाइश कर रही हूँ। लेट हो गई आप, चले लेट हो गई लेकिन चले, देर आए लेकिन दुरुस्त आए। अब मैं आपके साथ अल्फ्रेडो पास्ता की चिकन के मैरिनेशन आपके साथ शेयर कर रही हूँ। चिकन मैंने यूज़ किया है सबरूसो का, और सबरूसो का बोनलेस चिकन मेरे पास यहाँ पे जो है ना वो 1 kg है। मेरे पास यहाँ पे जो है ना इसकी मैरिनेशन के लिए 2 टेबलस्पून के करीब मेरे पास यहाँ पे योगर्ट है। मैं इसमें ½ टीस्पून के करीब या अकॉर्डिंग टू टेस्ट जो है ना वो सॉल्ट ऐड करूँगी। इसके साथ ही मेरे पास यहाँ पे 1 टीस्पून के करीब जो है वो चिली पाउडर है, और साथ में क्रश चिली है मेरे पास यहाँ पे ½ टीस्पून। साथ में मैं इसमें ब्लैक पेपर ऐड करूँगी। ये चिकन की मैरिनेशन मेरे पास यहाँ पे टाइम कम होने की वजह से मैं ज़्यादा से ज़्यादा इसको 1 आवर दे सकती हूँ, लेकिन आप कोशिश कीजिएगा कि आप इसको ज़्यादा से ज़्यादा मैरिनेशन दें। और मेरे पास यहाँ पे 2 टेबलस्पून के करीब जो है मैं इसमें ऑयल डाल रही हूँ, और इसको जब मैं फ्राई करूँगी तो फिर मैं इसमें ऑयल नहीं डालूँगी। 1 टीस्पून मेरे पास यहाँ पे जिंजर गार्लिक पेस्ट है, 1 टेबलस्पून के करीब मेरे पास यहाँ पे सोया सॉस है, और मेरे पास यहाँ पे फूड कलर है थोड़ा सा, सिर्फ इसको कलर देने के लिए। तो ये चिकन की मैरिनेशन जो है ना वो मैंने कर ली है। इसको हम रखेंगे ½ एन आवर रेस्ट के लिए। जब तक इसको हम रेस्ट दे रहे हैं तब तक मैं आपके साथ इसकी सॉस की रेसिपी शेयर कर लेती हूँ। मेरे पास यहाँ पे 1½ कप जो है वो मिल्क है, मिल्क पैक का दूध है, और मेरे पास यहाँ पे मिल्क पैक की 1 कप क्रीम है। मेरे पास यहाँ पे ½ टीस्पून के करीब चिली फ्लेक्स हैं, ½ टीस्पून ही मेरे पास यहाँ पे ब्लैक पेपर है, सॉल्ट अकॉर्डिंग टू टेस्ट, ½ कप मेरे पास यहाँ पे चीज़ है, ½ टीस्पून मेरे पास यहाँ पे चिकन पाउडर है, और मेरे पास यहाँ पे ऑयल है 2 टेबलस्पून, ऑरिगेनो या मिक्स स्पाइस आप 1 टीस्पून यूज़ कर सकती हैं, और 1 टेबलस्पून के करीब मेरे पास यहाँ पे चॉप्ड गार्लिक है। और इसको मज़ीद अच्छा टेस्ट देने के लिए मेरे पास यहाँ पे फ्रेश मशरूम्स हैं और ऑलिव्स हैं। ये तो इसकी सॉस की होगी, मैरिनेशन हम कर चुके हैं। सॉस की रेसिपी मैंने आपके साथ शेयर कर ली है। और इसके साथ ही आज हम बहुत ही मज़े का ज़र्दा बना रहे हैं। ज़र्दा बनाने के लिए मैं आपके साथ सिर्फ इसके इंग्रेडिएंट शेयर कर दूं। मैंने यहाँ पे बर्तन में पानी डाला है और इस पर मैंने थोड़ा सा ज़र्दा रंग डाला है ताकि हम इसको अच्छे से चावलों को बॉयल कर सकें। मेरे पास यहाँ पे 125 ग्राम जो है वो घी है, और ये मैंने डालडा का बनस्पति घी इस्तेमाल किया है। 750 ग्राम मेरे पास यहाँ पे चीनी है, थोड़े से बादाम है, सब्ज़ इलायची है, लौंग है, अशरफियाँ मेरे पास यहाँ पे ज़र्दे को मज़ीद अच्छा टेस्ट देने के लिए, और मिठाई है मेरे पास यहाँ पे। और मैं अब यहाँ पे अपनी तैयारी शुरू कर रही हूँ अल्फ्रेडो पास्ता बनाने के लिए। पास्ता मैं बॉईल कर चुकी हूँ, जिसको मैंने 5 मिनट के लिए बॉईल किया है। तो मैं जल्दी से अपनी रेसिपीज़ को कंप्लीट करती हूँ, तब तक उनसे आपको ज्वाइन करती हैं। फ़ाइज़ा, दोबारा आपकी तरफ आते हैं, आपका भी बहुत सारा काम भी बाकी। नाज़रीन, हम अपने मौजू की तरफ बैठते हैं और इस पर गुफ्तगू का बाकायदा आगाज़ करते हैं। डॉक्टर साहब, आपको सबसे पहले शामिल गुफ्तगू करें, नुज़ूल कुरान के ऊपर हम बात करने जा रहे हैं आज। सबसे पहले तो आप बता दीजिए कि रमज़ानुल मुबारक की किस तारीख़ में नुज़ूल कुरान का आगाज़ हुआ, इख्तिताम कब हुआ,
اور اس حوالے سے پہلے مختصر روشنی ڈالیں، پھر ہم اس پہ مزید بھی بات کریں گے۔ ان الحمد للہ ما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ قرآن کریم مسلمانوں کی زندگیوں میں ایک بنیادی اور کلیدی حیثیت رکھتا ہے۔ یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا کلام ہے اور اس کے متکلم خود اللہ تعالیٰ ہے۔ ہمارے مسلمانوں کی اور امت مسلمہ کی زندگیوں کا منشور قرآن کریم ہے، جس کو اقبال نے کہا تھا گر تمی خوائی مسلمان زیستن نیست ممکن جس با قرآن زیستن۔ اگر ایک مسلمان بن کر نوجوان تو زندگی بسر کرنا چاہتا ہے تو ایسی زندگی کا تصور قرآن کے بغیر ممکن نہیں ہے، جس کو اللہ تعالیٰ خود فرما رہے ہیں ان ھذا القرآن یہدی للتی ہی اقوم۔ دیکھو بے شک یہ اللہ کا کلام ہے اور یہ سب سے زیادہ سیدھی راستے پر سیدھی راہ دکھاتا ہے۔ جہاں تک نزول قرآن کا تعلق ہے، قرآن کریم نے اس کے لیے دو لفظ استعمال کیے ہیں، ایک انزال کا لفظ استعمال کیا ہے، ایک تنزیل کا لفظ استعمال کیا ہے۔ بل ہوا قرآن مجید فی لوح محفوظ، یعنی کہ انزال کا مطلب ہوتا ہے کہ یک بارگی نازل ہونا، یعنی کہ لوح محفوظ سے آسمان دنیا پہ یک بارگی نازل ہونے کو انزال کہا جاتا ہے۔ تنزیل کہتے ہیں تھوڑا تھوڑا آسمان دنیا سے حضرت جبرائیل امین کے ذریعے سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر جستن تھوڑا تھوڑا تدریجاً تقریباً 23 سال کے عرصے میں نازل کیا۔ قرآن کریم کو باقی تمام الہامی کتابوں پر اعزاز بھی یہی حاصل ہے کہ پہلے جتنے بھی آسمانی کتابیں تھیں وہ یک بارگی نازل ہوئی تھی، اور قرآن کریم کو یہ اعزاز حاصل ہے کہ یہ حالات اور واقعات کے مطابق تدریجاً تھوڑا تھوڑا کر نازل کیا۔ آپ کو بھی شامل گفتگو کریں۔ پروفیسر صاحب آپ یہ بتا دیں کہ قرآن کریم کی روشنی میں اسباب نزول کی کیا اہمیت ہمیں بتائی گئی ہے اور کن مقاصد کے لیے اس کتاب کو نازل کیا گیا؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ کتاب اللہ اگر اس کا تمہیدی طور پہ بیانیہ کے طور پہ کہا جائے تو قرآن کتاب مقدس، قرآن کتاب انقلاب، قرآن کتاب ہدایت، قرآن کتاب رحمت اور قرآن کتاب شفا ہے۔ دنیا کائنات کی جتنی بھی کتابیں ہیں ان کے مقابلے میں سب سے اچھی اور بڑی کتاب اللہ ہے، اور اس کا سب سے بڑا اعزاز جو ہے وہ یہ اللہ تعالیٰ کی صفت ہے۔ آپ اگر دیکھیں تو دنیا کائنات میں جتنی بھی چیزیں آپ کو اور مجھے دکھائی دے رہی ہیں یا سنائی دے رہی ہیں وہ تمام کی تمام مخلوق خدا ہیں، لیکن قرآن مجید وہ واحد چیز ہے جو اللہ تعالیٰ کی ذات کا ذاتی وصف اور صفت ہے۔ اور اسی طرح جو نزول قرآن کے حوالے سے بھی اگر ساتھ پہلے سوال کو بھی ایڈ کروں تو تنزلات تقریباً 3 قسم کے ہیں۔ پہلا تنزل لوح محفوظ، بل ہوا قرآن مجید فی لوح محفوظ، اور یہ جو لوح محفوظ میں اللہ نے نازل فرمایا ہے یہ فرشتوں کے اوپر کلام اللہ کو کھولنا اور کلام اللہ کے اوپر اپنی قوت کا اظہار کرنا ہے، یعنی فرشتوں کے اوپر۔ اس کے بعد دوسرا جو تنزل ہوا ہے وہ لوح محفوظ سے بیت العزہ پہلے آسمان دنیا پر، اور اس میں خود کتاب اللہ کی نشر و اشاعت اور کتاب اللہ کے مالا و مالا تمام پہلوؤں کو کھولنا مقصود تھا۔ اور تیسرا جو تنزل ہوا ہے جیسا کہ سورۃ شعراء میں ہے وَإِنَّهُ لَتَنزِيلُ رَبِّ الْعَالَمِينَ نَزَلَ بِهِ الرُّوحُ الْأَمِينُ عَلَى قَلْبِكَ، نبی کائنات صلی اللہ علیہ وسلم کے قلب اطہر پر نازل کیا گیا۔ اب ان تمام چیزوں کو سامنے رکھیں تو لازمی بات ہے قرآن مجید کے الفاظ کو بھی سامنے رکھنا ہے، قرآن مجید کے معانی کو بھی، اور قرآن مجید کے اسباب نزول کو بھی۔ اسباب نزول دراصل اس واقعے کی نوعیت کو بیان کرنے کے لیے ہوتے ہیں، اصل چیز سبب نزول نہیں ہوتا۔ ٹھیک ہے، سبب نزول مثلا ایک ہی آیت میں مفسرین تقریباً 15-10-5 کے قریب اسباب نزول بیان کر دیتے ہیں، اب وہ تمام کے تمام مختلف ہیں۔ تو اصل مقصود یہ ہے کہ جو نوعیت واقعہ ہم سبب نزول میں دیکھتے ہیں وہی نوعیت واقعہ قرآن کی نزولی کی وقت تھا۔ ٹھیک ہے، تو ہمیں اندازہ ہوتا ہے کہ جو ہمارے خوشی کے اس طرح کے حالات ہیں، اس طرح کے حالات میں قرآن مجید نے وہاں رہنمائی کی ہے۔ ہماری پریشانی کے یہ حالات ہیں، ان حالات میں قرآن مجید نے اس موقع پر رہنمائی کی تھی اور وہاں پریشانی کے مسائل کو اس طرح حل کیا گیا، خوشی کو اس طرح دیکھا گیا، تو گویا کہ زندگی کے جتنے بھی جدید پیش آمدہ مسائل ہیں ان کو حل کرنے کے لیے سبب نزول کی بہت زیادہ اہمیت ہے۔ ٹھیک ہے پروفیسر، پہ مزید بھی بات کریں گے۔ ابھی ہم محمد جمیل صاحب کو شامل گفتگو کرتے ہیں۔ جی آپ نے ماشاءاللہ 7 مختلف زبانوں میں نعتیں لکھی، 3 بار صدارتی ایوارڈ بھی آپ نے حاصل کیا۔ کن زبانوں میں آپ نے نعت گوئی کی ہے؟ جی اللہ پاک کے فضل و کرم سے
میں انگریزی، اردو، پنجابی، پوٹوہاری، ہندکو اور پوربی اور فارسی 7 زبانوں میں تو میری کتابیں یہ شائع ہو چکی ہیں. 5 کتابیں میری مختلف مزید زبانوں میں زیر اشاعت ہیں. اچھا، ماشاء 12 اللہ. ٹوٹل زبانوں میں. ٹھیک ہے، ماشاء اللہ. ابھی بریک پہ جانا ہے، لیکن بریک سے جب واپس آئیں گے تو آپ سے ہم کچھ اشعار بھی سنیں گے. جی. ویلکم بیک ناظرین. بریک پہ جانے سے پہلے ہمارے موضوع پر گفتگو کا سلسلہ جاری تھا. ایک بار پھر اپنے موضوع پر گفتگو کا سلسلہ جو ہے وہ آگے بڑھائیں گے. سب شامل گفتگو کریں کیونکہ ہم بات کریں نزول قرآن کے اوپر تو مولا علی کا بڑا ایک قول ہے جو دل کو بڑا لگتا ہے کہ وہ فرماتے ہیں کہ جب میرا دل کرتا ہے کہ میں اللہ تعالیٰ سے بات کروں تو میں نماز ادا کرتا ہوں، لیکن میرا جب یہ دل کرتا ہے کہ اللہ تعالیٰ مجھ سے مخاطب ہو، وہ مجھ سے بات کریں تو میں قرآن مجید پڑھتا ہوں. اس قول کی روشنی میں بتا دیں قرآن کریم اللہ تعالیٰ سے تعلق ہمارا کیسا بناتا ہے، اور یہ کیا صرف ان عظیم شخصیات کے لیے تھا کہ یا ہم جیسے گناہ گار خطا کار بھی جب قرآن کو پڑھتے ہیں تو اللہ تعالیٰ کیا ہم سے بھی مخاطب ہوتے ہیں؟ دیکھیں، یہ بہت ہی عمدہ بات ہے. دنیا میں اسلام میں جو سب سے بڑا معیاری درجہ ہے ایمان کا وہ محبت الہی ہے، بے شک ایسے اور ہے. تقرب باللہ، توجہ اللہ اور تعلق باللہ ہے. اور قرآن مجید ان تمام اسباب میں سب سے بڑا سبب ہے تقرب اللہ، توجہ اللہ اور تعلق باللہ کا. یہی وجہ ہے کہ سیدنا علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور امام ابن قیم علیہ رحمہ، امام ابن تیمیہ علیہ رحمہ، ان کے فرامین کے مطابق من احب ان یکلمہ اللہ، جو بندہ پسند کرتا ہے کہ اللہ اس سے ہم کلام ہو، فلیقرأ القرآن، چاہیے کہ وہ قرآن مجید کو پڑھے. اور قرآن مجید کو صرف پڑھنا ہی نہیں ہے، آپ اسے صرف محبت سے دیکھنا شروع کر دیں، آپ اسے محبت سے محسوس کرنا شروع کر دیں اور سینے سے لگائیں. شیخ الاسلام ابن تیمیہ علیہ رحمہ کے مطابق کہ آیات سکینت دنیا کائنات کا جتنا بھی غم جیسا پہاڑ آپ کے اوپر ٹوٹ جائے، صرف 6 آیات، پورے کلام کی اور قرآن مجید کی بات نہیں کرتا، 6 آیات آپ پڑھ لیں، آیات سکینت جسے کہا جاتا ہے. آپ کا جس طرح کا بھی غم ہے، مالی اعتبار سے، روحانی اعتبار سے، جسمانی اعتبار سے، گھریلو اعتبار سے، انفرادی اور اجتماعی مسائل کے اعتبار سے، اللہ تعالیٰ کی رحمت سے، کلام اللہ کی برکت سے وہ غم دور ہو جاتے ہیں. اور یہی ہے کہ جب آپ اللہ سے ہم کلام ہونا چاہتے ہیں تو نفل پڑھیں، اور جب دونوں مل کے کرنا چاہتے ہیں، یعنی کبھی اللہ آپ سے ہم کلام ہو اور کبھی آپ اللہ سے ہم کلام ہو اور کبھی دونوں اکٹھے مل کے ہو، تو پھر یہ طریقہ ہے کہ نفلوں میں قرآن مجید کی تلاوت شروع کر دیں، نفل بھی ہو جائے گا اور قرآن مجید کی تلاوت بھی ہو جائے گا. اور اگر بات کی جائے کہ ہمارے لیے ہی یا ان کے لیے ہے، قرآن مجید نے یا ایھا الناس کہا ہے لفظ کہ اے لوگو، جس میں نہ صرف مسلمان ہے بلکہ دنیا کائنات کی پوری انسانیت ہے. اور وہاں بڑے پیارے لفظ ہے، یا ایھا الناس قد جاءتکم موعظہ، دنیا کائنات کا سب سے بڑا موعظہ حسنہ اگر کوئی ہے تو وہ کلام اللہ ہے. اور اسی طرح فرمایا موعظۃ حسنہ اور وشفاء لما فی الصدور، دنیا کائنات کے جمیع امراض کے لیے اگر کوئی کتاب شفا ہے تو وہ کتاب اللہ ہے. حتیٰ کہ یہ کہ امام ابن قیم علیہ رحمہ نے فرمایا کہ اور حدیث کے مطابق دنیا کا کوئی بڑے سے بڑا مرض ایسا نہیں ہے جس کی سب سے بڑی شفا کلام اللہ نہ ہو. اور اسی طرح فرمایا یا ایھا الناس قد جاءتکم موعظۃ من ربکم وشفاء لما فی الصدور وہدی، دنیا کا سب سے بڑا ہدایت نامہ قرآن مجید ورحمہ. آپ غموں سے ٹوٹے ہوئے ہیں، پریشانیوں میں ڈوبے ہوئے ہیں اور چکنا چور ہو چکے ہیں، حتیٰ کہ آپ مایوسی کے اس عالم میں پہنچ گئے ہیں کہ خودکشی کر لیں. میں اللہ سے ڈر کے کہتا ہوں کہ محبت بری آنکھوں کے ساتھ قرآن مجید کو دیکھ لو، آپ کے غموں کو ایسے لے جائے گی جیسے لے جانے کا. شہاب نامے میں ایک چھوٹی سی بات لکھی ہے، تو انہوں نے بہت عمدہ واقعہ کہ ایک صاحب ان کے عمل سے اور ان کی مرنے کے بعد ان کی قبر سے کچھ ایسی خوشبو اور اس طرح کی چیزیں محسوس ہونی شروع ہوئی. بیوی سے پوچھا کہ ان کا کیا عمل ہے؟ کہنے لگی کہ سادہ سمپل نمازی آدمی اور اخلاق اپنانے والا، اور تو کوئی عمل نہیں. لیکن یہ ہے کہ جس وقت مایوس لوٹے تو پھر اس نے کہا کہ ہاں دیکھو، یہ اللہ کا بندہ سادہ تو تھا لیکن ایک عمل اس کا بہت عمدہ تھا
पढ़ा लिखा हुआ नहीं था, रोज़ाना फजर पढ़ता, अलमारी की तरफ जाता, कुरान लेता और कुरान खोल के उंगलियां इस तरह फेरता जाता हर लाइन के ऊपर, कहता या अल्लाह मैं इस कुरान को पढ़ तो नहीं सकता, इसको समझता तो नहीं हूँ, लेकिन जो तूने इस लाइन में कहा है वो भी हक है और जो तूने इस लाइन में कहा है वो भी बेशक सच है, है। अल्लाह। बेशक है। इस तरह वो रोज़ाना कुरान मजीद के 1-2 सफ़ों पे उंगलियां फेर के हक हक सच कह के बंद कर देता। और ये अदा अल्लाह ताला के नज़दीक उसकी महबूब अदा भी बन गई। अभी हमें ब्रेक पे जाना है, ब्रेक से वापस आकर डॉक्टर साहब आपको शामिल गुफ्तगू करते हैं, ब्रेक के बाद वापस आते हैं। वेलकम बैक नाज़रीन। और ब्रेक के दौरान ही हमें ज्वाइन कर चुके हैं खाकान अली बदर, काशान अली बदर और उनके हमनवा। आप बड़ा अच्छा कलाम भी अभी इनसे सुन रहे थे। वेलकम, आपकी जाने मजीद भी आएंगे और मजीद कलाम भी आप सुनेंगे। नाज़रीन मौजू की तरफ बढ़ते हैं और डॉक्टर साहब आपको शामिल गुफ्तगू करें। कुरान मजीद का एक हर्फ पढ़ने पे 10 नेकियां अता की जाती हैं। जैसे अलिफ लाम मीम, अगर ये एक लफ्ज़ है तो उसमें 3 हर्फ आते हैं, जिसमें 30 नेकियां बनती हैं। अगर मैं गलत हूँ मेरी इस्लाह भी कीजिएगा। फिर दूसरा ये बताइएगा कि जिन लोगों को मतलब भी नहीं पता, क्या उन लोगों के लिए भी ऐसा कहा गया? और फिर जो मतलब समझ के पढ़ रहे हैं और जिन्हें पता है कि ये क्या इसका मतलब है, उनके लिए कुरान की तासीर जो है वो किस तरह मुख्तलिफ हो सकते हैं? देखिए, जिस तरह हम ब्रेक से जाने से पहले ही बात कर रहे थे, तो कुरान करीम अल्लाह तबारक व तआला का कलाम है और अल्लाह ताला इसके मुतकल्लिम है। दुनिया की कोई किताब ऐसी नहीं है कि जिसका कोई मुकदमा ना हो, जिसका कोई इब्तदाइया ना हो। दुनिया की हर किताब के शुरू में एक इंट्रोडक्शन, पेश लफ्ज़, हर्फ आगाज़ होता है, जिसके अंदर राइटर ये बताने की कोशिश कर रहा होता है कि किताब में क्यों लिखने जा रहा हूँ, किन लोगों के लिखने जा रहा हूँ, इसके कितने अबवाब हैं, कितने चैप्टर हैं, मेरा इस किताब को लिखने का बुनियादी मकसूद और मतलब क्या है। बिल्कुल इसी तरह कुरान करीम की जो पहली सूरत है सूरतुल फातिहा, ये पूरे कुरान करीम का निचोड़ है, पूरे कुरान करीम का मुकदमा है। इस 7 आयात में अल्लाह ताला ने बता दिया कि मैंने कुरान क्यों नाजिल किया है और कुरान करीम किन लोगों के लिए हैं, इसका मकसूद और मतलब क्या है, रसूल सल्लम इस दुनिया में क्यों आए। कुरान करीम ने आप सल्लम के मकासद को 4 जगह पे बयान किया है। लक़द मन्नल्लाहु अलल मुमिनीना इज़ बअसा फ़ीहिम रसूलन मिन अनफुसिहिम यतलू अलैहिम आया। ये पहला मकसद है, यतलू अलैहिम आया, आप कुरान करीम की आयात की तिलावत करें। अलिफ लाम मीम अहादीस में आता है, जनाब रसूल सल्लम ने जो सैम्पल एग्जाम्पल बयान की कि अलिफ लाम मीम पढ़ने से 30 नेकियां मिलती हैं। अलिफ लाम मीम का मतलब क्या है? ये आ रही हैं, ये हरूफ मुक़त्तियात हैं, इसका मीनिंग अल्लाह उसके रसूल बेहतर जानते हैं, उम्मत को नहीं बताया गया। इससे इस सवाल का जवाब हमें मिलता है कि कुरान को बगैर समझे के पढ़ने से भी नेकियां मिलती हैं, क्योंकि अल्लाह के रसूल चाहते तो किसी और एग्जाम्पल को ले आते, लेकिन हरूफ मुक़त्तियात की एग्जाम्पल को लाना उन तमाम जदीद लोगों के जहनों के शुबहात को ख़त्म करना था, जो आज जदीद दुनिया में ये कह रहे हैं कि तफ़हीम कुरान के बगैर कुरान करीम के पढ़ने का कुछ मकसद नहीं है। कुरान करीम यकीनी तौर पर सवाब, खैर व बरकत की किताब तो हैं, लेकिन मेरा सवाल यहाँ पे है कि कुरान करीम का असल मकसद क्या है। कुरान करीम एक निज़ाम दे रहा है और उस निज़ाम के नाफज करने के लिए रसूल सल्लम की ज़िंदगी के 28 ग़ज़वात थे। मज़ीद इससे बात करेंगे, लेकिन अभी ब्रेक पे जाना है। ब्रेक से वापस आके आपको दोबारा ज्वाइन करते हैं, अभी लेते हैं ब्रेक। वेलकम बैक नाज़रीन। ब्रेक पे जाने से पहले हमारी गुफ्तगू का सिलसिला जो था वो जारी था और अभी एक बार फिर से अपने मौजू पर गुफ्तगू का सिलसिला आगे बढ़ाते हैं। और प्रोफेसर साहब, आपको अगर शामिल गुफ्तगू करें तो आप ये बता दीजिए कि नज़ुल कुरान के वक्त से ही जो मुश्रिकीन और कुफ़ार उस वक्त के थे वो इन कोशिशों में मसरूफ़ अमल थे, किस तरह से ये आयात जो हैं वो सही तरीके से आगे मुंतकिल ना किए जा सकें। लेकिन मुसलमानों का ये अक़ीदा भी है कि रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वसाल के बाद सहाबा कराम ने हिफाजत के साथ और इसे अमानत समझते हुए आगे जो वो मुंतकिल किया। और आज के दौर में कुरान मजीद वाहिद किताब है जो कि लाखों की तादाद में लोग हिफ्ज़ कर रहे हैं, तो इसकी अहमियत पे ज़रा इस चीज़ के तनाजुर में भी रोशनी डाल दीजिए। देखिए, कुरान मजीद की वाज़ेह आयत है और इस आयत को कोई बंदा अरबी ग्रामेटिकली एतबार से देखता हो और जानता हो तो इतनी ज़बरदस्त किस्म की आयत है। इन्ना नहनु नज़्ज़लना ज़िक्र व इन्ना लहु लहाफ़िज़ून, कि इन्ना नहनु नज़्ज़लना अज़्ज़िक्र व इन्ना लहु लहाफ़िज़ून, यानी इतनी ताकीदें हैं। अगर बारी ताला वो एक दफ़ा बगैर ताकीद के भी कलाम कर देता तो इसके लिए काफ़ी था। और फिर कुरान मजीद की हिफाजत के तौर पे बाकायदा कहा गया कि ये कलाम कलामुल्लाह है, इसकी हिफाजत खुद अल्लाह ताला करेंगे। हत्ता कि रसूल कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जिस वक्त नुज़ूल कुरान होता तो आप थोड़ा सा सूरत के साथ
اسے یاد کرنا شروع ہو جاتے اچھا تیزی سے، تاکہ جو نا وہ جلدی سے یہ نکل نہ جائے۔ اللہ تعالیٰ نے وہاں دو لفظ بہت اہم بیان فرمائے کہ اے حبیب لا تحرک بھی لسانک ان علینا جمعہ و قرآنہ، اس کا جمع کرنا اور اس کا پڑھانا اور اس کا بیان کرنا، گویا کہ اس کا بیان اور تبیان قرآن یہ خود اللہ تعالیٰ نے اپنے ذمہ لیا ہے۔ یہی وجہ ہے کہ قرآن مجید میں تقریباً 5 مقامات پہ 5 چیلنجز ہے۔ فرمایا کل ان اجتماعت الانس والجن علی ان یاتوا بمثل ھذا القرآن، قرآن کی مثل قرآن لے کے آؤ۔ اگر یہ نہیں کر سکتے تو دوسرا چیلنج یہ ہے فاتوا بعشر سور مثلی، 10 صورتوں کے مقابلے میں 10 صورتیں لے آؤ۔ پھر ایک تیسرا چیلنج فاتوا بسورۃ مثلی، ایک صورت کے مقابلے میں ایک صورت لے آؤ۔ پھر اس کے بعد چوتھا چیلنج ایک آیت کے مقابلے میں ایک آیت لے آؤ۔ پانچواں چیلنج یہ ہے کہ ایک جملے اور ایک حرف کے مقابلے میں کوئی ایک آیت یا ایک جملہ ہی لے آؤ۔ اب جس وقت یہ اہتمام بھی ساتھ ساتھ چیلنج ہوا اور اس کے ساتھ ساتھ اللہ تعالیٰ نے حفاظت کا ذمہ تو لیا ہے، لیکن اس کے ذمے میں جو اصل چیز ضبط الصدور ہے، ضبط الکتابہ نہیں ہے۔ اگرچہ کتابت کے ذریعے بھی قرآن مجید کو محفوظ کیا گیا، لیکن جو حفظ قرآن کی حدیث آتی ہے، جیسا کہ نبی کائنات صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے کہ اقرأ، قرآن مجید کو پڑھو، اس لیے کہ فإنہ یاتی یوم القیامت شفیع لصحابی، قرآن مجید اپنے حافظ اور اپنے پڑھنے والے کے لیے شفیع سفارشی بن کے آئے گا۔ اور ایک حدیث کے مطابق ہے ورتقی ورتل کما کنت ترتل فی الدنیا، کہ اے حافظ قرآن، قرآن کو پڑھتا جا اور اوپر چڑھتا جا۔ اور ایک حدیث کے مطابق یہ ہے کہ الماہر بالقرآن ما سافرہ الکرام الباررہ، کہ قرآن مجید کے حافظ کو باقاعدہ ایک پروٹوکول الگ دیا جائے گا، وہ یہ کہ معزز مکرم اور اللہ کے جو قریبی ترین فرشتے ہیں، فرشتوں کے بھی گروپ ہیں اور اسی طرح مختلف ان کے جو نا لشکر ہے، تو جو ان کا سب سے معزز حلقہ ہے ان کے اندر اللہ تعالیٰ حافظ قرآن کو وہ بٹھائے گا اور اسی طرح ان کو عزت تکریم دے گا، اور پھر اسی طرح حدیث کے مطابق تاج بھی پہنایا جائے گا۔ برکیف اگر دیکھا جائے حفاظت قرآن کے مسئلے میں جتنا اس کو دبا رہا ہے کفر، اتنا ہی اللہ کے فضل و کرم سے اٹھ کے آ رہا ہے۔ بہترین احتجاج کفار کے متعلق یا اسی طرح اغیار کے متعلق یہ ہے کہ وہ جو کچھ مرضی اس کے اوپر کیچڑ اٹھا لے، توہین قرآن کرے، توہین رسالت کریں، آپ اتنا زیادہ تمسک بالکتاب والسنہ کر کے احتجاج کریں۔ قرآن مجید کی 10 آیات حفظ کرنے سے کام شروع کریں۔ اور صحابہ کرام رضوان اللہ مجمعین کے متعلق آتا ہے کہ وہ صرف حفظ ہی نہیں کرتے تھے، وہ قرآن کے الفاظ حفظ نہیں کرتے تھے، اس کے معانی بھی حفظ کرتے تھے، اس کی تفاسیر بھی حفظ کرتے تھے۔ آپ اگر انشاءاللہ دیکھیں تو قرآن مجید واحد کتاب ہے کہ صرف قرآن مجید کی رسم کو، قرآن مجید کے ضبط کو، قرآن مجید کے لفظ کو، قرآن مجید کے تلفظ کو، قرآن مجید کے لہجے کو، قرآن مجید کی ادا کو ہی محفوظ نہیں کیا گیا، اس کے تمام تر تفاصیل اور تفصیلی پہلوؤں کو، مثلا آپ قرآن مجید دیکھیں تو قل اعوذ برب الناس ملک الناس الہ الناس، تو گننے کی مقدار کو بھی طے کیا گیا ہے، مدات کی مقدار کو بھی طے کیا گیا ہے، مد کی مثلا میں ایگزامپل دیتا ہوں، مثلا والذین یؤمنون بما انزل الیک وما انزل من قبلک، یہ پہلا درجہ ہے۔ دوسرا یہ ہے کہ والذین یؤمنون بما انزل الیک وما انزل، یہ، اور تیسرا درجہ ہے والذین یؤمنون بما انزل الیک وما انزل، گویا کہ مدات کی باقاعدہ حفاظ کو جب پڑھایا جاتا ہے، استاد باقاعدہ پریکٹس اس طرح کرتے ہیں الف کی مدات میں، تو آپ قرآن مجید کو نہ صرف افغانی دیکھیں، ایرانی دیکھیں، پاکستانی دیکھیں، جاپانی دیکھیں، سعودی دیکھیں، جتنے بھی حفاظ ہیں ان کے لہجے میں تقریباً یکسانیت آپ کو نظر آتی ہے۔ یہ نہیں ہے کہ کوئی آدمی سورۃ فاتحہ پڑھ رہا ہے تو وہ کہتا ہے میں سادہ سمپل آدمی ہوں، الحمدللہ رب العالمین الرحمن الرحیم، یہ نہیں ہے، سبھی ایک لہجے کے ساتھ، ہاں اس کے اندر ترنم مختلف ہو سکتا ہے لیکن اصول وہی ہیں، قواعد وہی ہیں جو قواعد اصل اللہ تعالیٰ نے دیے ہیں۔ اور قرآن مجید کی یہ آیت بھی ہے ورتل القرآن ترتیلا، کہ قرآن مجید کو شروع میں فرمایا اتلو، تلاوت کرو، جیسا کہ ڈاکٹر صاحب نے فرمایا کہ وہاں بھی یتلو علیہم، لیکن یتلو صرف یہاں تک کی بات ختم نہیں کی، فرمایا کہ تلاوت کلام پاک کے اصول بھی ہیں، ورتل القرآن ترتیلا۔ سیدنا علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ رتل القرآن ترتیلا کا مطلب یہ ہے کہ اس میں معرفت الوقوع، اس میں 3 چیزیں سیکھنی ہے، قرآن کا آغاز، ابتدا، اور اسی طرح قرآن کا اوقاف سیکھنے ہیں اور قرآن کے اعادہ سیکھنا ہے، کہاں سے آپ نے آغاز کرنا اور کہاں سے آواز کو اٹھانا ہے اور کہاں آپ نے
दबाना है और कहाँ तरन्नुम और कहाँ जो है ना वो आपने मोहब्बत भरे अंदाज में और कहाँ जोशीले अंदाज में, जैसा कि कुरान मजीद की आया। और यही वजह है कि जब कोई अच्छे कारी की हम तिलावत सुन रहे होते हैं, वो कानों को इतनी अच्छी लग रही होती है आवाज़, और दिल ऐसे मुअत्तर हो रहा होता है कि आपका दिल करता है कि आप इसे सुनते जाएं। और एक और बात है, कुरान के लफ्ज़ मुंतकिल नहीं हो रहे होते। जब पढ़ा जाता है कि वइन्नहु लतंज़ीलु रब्बिल आलमीन नज़्ज़ल बिहि रूहुल अमीन, तो वहाँ कुरान के लफ्ज़ नहीं मुंतकिल हो रहे होते, बल्कि कुरान के अल्फाज के वो मानी भी और कुरान का वो ईमान भी और कुरान की वो तासीर भी। हत्ता कि मज़े की बात यह है कि कुरान एक अजीब किताब है कि इसका सिर्फ असर सिर्फ इंसानों के ऊपर नहीं है और जिन्नात के ऊपर नहीं है, फरिश्तों के ऊपर नहीं है, जानवरों के ऊपर भी है, पत्थरों के ऊपर भी है। कुल ऊहिया इलैया अन्नहु इस्तमा नफर मिनल जिन्नी फ़क़ालू इन्ना समीअना क़ुरआनन अजबा। खुद जिन्नात ने कहा कि ऐसा हमने अजीबो गरीब किस्म का कलाम सुना है कि पहले उससे कोई हमने अजीबो गरीब किस्म का कलाम नहीं सुना। हत्ता कि रसूल कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुतल्लक आता है, सैयदना इब्न मसूद रज़ियल्लाहु ताला ने फरमाते हैं कि मैंने अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को देखा कि आप मिंबर रसूल पर थे और मिंबर रसूल पर बैठे आपने एक आयत कुरान मजीद की पढ़ी है, तो रअयतु अल मिंबरा, मैंने मिंबर को देखा है कि कुरान मजीद की तासीर की वजह से वो कांपना शुरू हो गया। लकड़ी है, बेजान है, बेअक्ल है, तो कुरान मजीद का असर इंसानों के ऊपर भी जानवरों के ऊपर भी। हाँ, ज़रूरत इस अमर की है कि आप अपने अपने ख़ानदान में अपने अपने घर में एक एक बच्चा हाफिज़ कुरान लाजमी। हत्ता कि मैं एक देखते हूँ डॉक्टर हाफिज़ अब्दुल रहमान मदनी साहब हैं हमारे उस्ताद ग्रामी, तो आप यकीन करें तकरीबन उनके 70 से 80 बच्चे, बेटे बेटियाँ, नवासे पोते हो गए, उनमें से एक भी पोता और एक भी बेटा और एक भी नवासा और एक भी नवासी ऐसे नहीं है जो हाफिज़ कुरान। बिल्कुल ऐसे, और यही वजह है कि कुरान मजीद को जितना लोगों ने चाहा कि ये उस तरह से मुंतकिल ना हो सके, वो उतनी ज़्यादा तादाद बढ़ती है और आज दुनिया में लाखों की तादाद में लोग मौजूद हैं। ये वाहिद किताब है जिसको सबसे ज़्यादा हिफ्ज़ भी किया जाता है। हमारे साथ आज क्योंकि नातगो शायर भी मौजूद हैं मोहम्मद जमील साहब। जमील साहब, इससे पहले आपने हमें अंग्रेज़ी में अपना कलाम सुनाया था, लेकिन एक अशार अगर आप कुछ उर्दू में भी सुना। जी, मैंने आपकी नशरियात में पहले मैं उर्दू और पंजाबी पढ़ के जा चुका हूँ, तो बहुत ज़्यादा फरमाइश थी हिंद को कलाम की, तो हिंदको के 2 शेर मैं पेश करता हूँ। सब आपके लिए बहुत सारे सवालात मेरे ज़हन में आ रहे हैं, अभी मैं आपकी तरफ भी आती हूँ, लेकिन पहले हम चलते हैं खाकान अली बदर, काशान अली बदर, उनके हमनवा हमारे साथ हैं। उनसे पहले कलाम सुनते हैं, फिर ब्रेक पे जाएंगे, ब्रेक से वापस आके फिर अपनी गुफ्तगू कंटिन्यू करेंगे। वेलकम बैक नाज़रीन। ब्रेक पर जाने से पहले हम बात कर रहे थे अपने मौजू के ऊपर, नुज़ुल कुरान के ऊपर आज बात कर रहे हैं, इसके असबाब के ऊपर और इसकी ज़रूरत के ऊपर, अहमियत के ऊपर तो हमने बात की, लेकिन अब हम शामिल गुफ्तगू करेंगे। डॉक्टर हसनैन हमारे साथ मौजूद हैं, उन्हें भी शामिल गुफ्तगू करेंगे और उनसे जानेंगे कि क्या असबाब बताए गए हैं, क्या अहमियत हमें बताई गई है इस हवाले से। तो डॉक्टर साहब, आपको अगर शामिल गुफ्तगू करें तो ये बता दें, जैसे भी प्रोफेसर साहब भी ब्रेक पे जाने से पहले बता रहे थे कि इसकी हर सूरत की एक अपनी इनफरादी वैल्यू है, एक हकीकत है, और हर आयत की एक अपनी इनफरादी हैसियत है। और हमें बताया जाता है सूरह मुल्क वो वाहिद सूरत है कि जो शख्स इसकी तिलावत करता होगा वो कब्र के अजाब से उस शख्स को निजात दिलाएगा और उसकी ढाल बन जाएगा। तब तक अल्लाह ताला के सामने सिफारिशी बनी रहेगी जब तक कब्र का अजाब उससे हटा नहीं दिया जाएगा। एक तो इस पर भी रोशनी डाल दें। फिर सूरह ज़ुहाक के बारे में हमें बताया जाता है कि ये उस दौर में नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर नाजिल की गई थी जब वो एक मुश्किल दौर से गुजर रहे थे, और आज के दौर में अगर हम वो पढ़ते हैं तो डिप्रेशन, एंजाइटी से हम जो है छुटकारा हासिल कर सकते हैं। तो इन दोनों सूरतों के बारे में ज़रा डिटेल देखिए, इस बात में तो कोई दो राय नहीं है कि कुरान करीम अल्लाह ताला का कलाम है, खैर व बरकत, हर चीज़। सूरत यासीन के बारे में आता है कि सारे दिन की बलाएँ, असबाब सारे टल जाते हैं। दुनिया की इस वक्त मुसलमान जो उम्मत हैं, हम इस बात को खुले दिल से तस्लीम करते हैं कि वो मुआशी तौर पे कमज़ोर हैं, टेक्नोलॉजी में पीछे हैं, साइंसी अलूम में पीछे हैं, लेकिन दुनिया की इस वक्त कोई कौम भी सवाए मुसलमानों के ये दावा नहीं कर सकती कि अल्लाह ताला का कलाम और वही जिस तरह नाज़िल हुई हैं उस तरह अगर महफूज हैं तो वो सिर्फ मुसलमानों के पास महफूज हैं। ये जो कुरान करीम की आप बात कर रहे हैं, सूरतों के फ़ज़ाइल के बारे में, सूरतों के बारे में, उसके नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास सहाबा है और रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि कुर्ब क़यामत का वक्त ऐसा आएगा जब इंसान पर इतनी मुसीबतें आएंगी जिस तरह तस्बीह का दाना टूट जाता है, एक के बाद एक मसले से निकले दूसरा मसला पहले ही हाज़िर होता है, इंतज़ार कर रहा होता है। तो सहाबा ने कहा, रसूल अल्लाह, अगर वो वक्त हम पर आ जाए या हम में से कोई उस वक्त मौजूद हो तो हमें क्या करना चाहिए?
تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا پھر جاؤ جدھر تمہیں قرآن پھیرتا ہے، یعنی کہ قرآن ہماری زندگیوں کا بنیادی نصب العین ہونا چاہیے۔ اب قرآن کریم کی جتنی بھی باتیں ہم نے کی، پروفیسر صاحب نے کی کہ قرآن کریم کی حفاظت میں اس کی تاکید، اس کے مخارج، یہ سب چیزوں کو محفوظ کیا گیا ہے۔ میں یہ سمجھتا ہوں کہ قرآن کریم کی حفاظت صرف الفاظ کی حد تک نہیں ہے، قرآن کریم کے ان الفاظ کے معنی مطالب کی بھی علوم مدون ہوئے جو اس کی حفاظت۔ سب سے پہلے علامہ زرکشی کو دیکھیے البرہان فی علوم القرآن، وہ کہتا ہے کہ قرآن کریم میں تقریباً 40 علوم و فنون ہیں جس کی ابتدا کی طرف قرآن کا اشارہ ہے۔ پھر علامہ جلال الدین سوطی آتے ہیں، الاتقان فی علوم القرآن کی صورت میں 2 جلدوں میں کتاب لکھی، انہوں نے کہا یہ 80 علوم میں اگر ایک انقلابی قرآن کریم کو پڑھتا ہے تو اسے محسوس ہوتا ہے کہ یہ انقلاب کی کتاب ہے۔ جس طرح حضرت سید ابو العلا المودودی نے جو قرآن کریم کی تفسیر کی تفہیم القرآن، وہ ایک انقلابی تفسیر ہے۔ حضرت مولانا شفیع صاحب نے قرآن کی تفسیر کی، وہ ایک کلامی تفسیر ہے، یعنی کہ ایک صوفی جب قرآن پڑھتا ہے تو اس کو قرآن تصوف کی کتاب نظر آتی ہیں، ایک علم و تحقیق کا سائنٹسٹ جب قرآن پڑھتا ہے تو اس کو ایک تحقیقی کتاب نظر آتی ہیں، ایک صوفی اب ایک سائنٹسٹ قرآن پڑھتا ہے تو اس کو ایک کیمیکل کی کتاب نظر آتی ہیں کہ جس کے اندر انسانوں، جانوروں، ایک اینتھروپولوجسٹ کا قرآن پڑھتا ہے تو اس کو کہتے ہیں کہ کائنات پوری ایک مٹر کے دانے کی طرح ہے، دنیا کی طرح، یعنی کہ ہر شخص جو بھی اس کا متقاضی ہے قرآن کریم کا وہ اس کو ملے گی۔ لیکن سب کتابوں کے اوپر جو میں اصل بات کرنا چاہتا ہوں قرآن کریم کی، یہ قرآن کریم نظام کا نام ہے۔ قرآن کریم خود فرما رہا ہے کہ جو اللہ نے نازل کیا وَلَمْ يَحْكُمْ بِمَا أُنزِلَ فَأُولَٰئِكَ هُمُ الْكَافِرُونَ، جو اس کتاب کے مطابق اپنے انفرادی اجتماعی زندگیوں کے فیصلے نہیں کرتے وہ کافر ہیں، وہ ظالم ہیں، وہ فاسق ہیں۔ ہم قرآن کریم تو پڑھے، صبح یاسین پڑھیں اس کی خیر و برکت ملے گی، لیکن میری تجارت، میرا لین دین، میرے معاملات، میری انفرادی زندگی سب قرآن کی مخالف ہو تو ہمیں رک کر سوچنا چاہیے کہ یہ قرآن اگرچہ ثواب کی کتاب بھی ہیں لیکن یہ ہماری عملی زندگیوں کو بھی مخاطب کرتی ہیں۔ تمام حضرات صحابہ نے، تابعین، تبع تابعین نے اپنی جانیں اس قرآن کے لیے دی ہیں۔ جس طرح حضرت فرما رہے تھے یہ قرآن کریم اللہ کا وصف ہے، اللہ کی صفت ہیں، اور جب امام احمد بن حنبل کو لایا گیا مخلوق قرآن کا فتنہ جاری ہوا تو وقت کے بادشاہ نے کتنے علماء کو گردنیں اڑائی ہیں اس کی، لیکن امام احمد بن حنبل نے کہا کہ قرآن اللہ کا کلام ہے، یہ اللہ کی مخلوق نہیں ہو سکتا، اگر مخلوق ہیں تو یہ تو فنا ہو جائے گا، یہ اللہ کی صفت ہیں۔ تو بھائی علماء نے جانے دی ہیں اس قرآن کے نظام کو نافذ کرنے کے لیے۔ یا ایھا الذین آمنوا ادخلوا فی السلم کافہ، اے ایمان والو دین اسلام میں مکمل داخل ہونا ہے۔ تمہارا سونا، تمہارا اٹھنا، تمہاری تجارت، تمہاری لین دین، تمہاری شادیاں، تمہاری فوتگیاں، تمہارا زندگی کا ہر کام قرآن کا نصب العین بنے گا تو پھر قرآن تمہارے لیے شفا ہے۔ کیا بتا ڈاکٹر صاحب آپ نے جو باتیں کی اس سے یہ اخذ کیا جا سکتا ہے کہ جو شخص بھی جس مقصد کے لیے بھی اس کتاب کو کھولے گا وہ مقصد اس میں سے اسے ضرور ملے گا، لازم ملے گا۔ ہر چیز کا جو علاج ہے، ہر چیز مسئلے کا جو حل ہے وہ اس کتاب میں موجود ہے۔ پروفیسر صاحب آپ کو بھی شامل گفتگو کر لیں۔ قرآن مجید کو فرقان حمید کہا گیا ہے، اس کی کیا وجوہات ہے؟ فرقان حمید کہنے کا کیا مقصد ہے بھی ذرا بتا دیں۔ دیکھیں ضلع فرم اگر فضائل قرآن کی بات کی جائے تو میں ڈاکٹر صاحب کی تھوڑی سی بات کو تھوڑا سا آگے بڑھاتے ہوئے حدیث کی روشنی میں قرآن مجید کی سورہ فاتحہ سے لے کے سورۃ ناس تک جو قرآن مجید کی جو حدیث میں فضیلت آئی ہے، سب سے پہلے قرآن مجید جو سورۃ فاتحہ ہے، فرمایا اعظم من سورۃ القرآن، قرآن مجید کی جتنی صورتیں سب سے بڑی صورت سورۃ فاتحہ ہے مضمون جملہ کے اعتبار سے، اور اسی طرح ساتھ سورۃ فاتحہ کو سبع المثانی بھی کہا گیا ہے اور سبع القرآن بھی کہا گیا ہے۔ اور اسی طرح اگر دیکھا جائے سورۃ بقرہ کو تو نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اس کا پڑھنا البرکہ ترکوا حسرہ، اس کو چھوڑنا حسرت ہے اور اس کو پڑھنا برکت ہے۔ جو آدمی اپنے گھروں کو قبرستان نہیں بنانا چاہتا اسے چاہیے کہ قرآن مجید سورۃ بقرہ اپنے گھر میں پڑھے۔ اور اسی سورۃ بقرہ میں ایک آیت الکرسی کا آتا ہے، فرمایا کہ آیت الکرسی ایک ایسی چیز ہے کہ اگر آیت الکرسی پڑھی جائے ایک نماز میں، ظہر میں پڑھی ہے تو عصر تک سوائے موت کے آپ کو جنت میں جانے سے کوئی چیز روک نہیں سکتی۔ اور اسی طرح اگر بات کی جائے سورۃ آل عمران کی تو آل عمران یہ وہ سورت ہے جو اللہ تعالیٰ کے اسم اعظم سے شروع ہونے والی ہے، اور اسم اعظم کے متعلق آتا ہے کہ اللہ تعالیٰ کے اسم اعظم کے متعلق کوئی بندہ یہ نام لے کے دعا کر دے اس کی دعا رد نہیں ہوتی۔ اور 3 اسم اعظم جو قرآن مجید میں آتے ہیں، ایک آیت الکرسی میں اللہ لا الہ الا ہو الحی القیوم، اور دوسرے نمبر پہ سورۃ آل عمران پہ الف لام میم اللہ لا الہ الا ہو الحی القیوم، اور تیسرا سورۃ طٰہٰ میں
वआनतिल वजूह लिल हय्यिल क़य्यूम। तो इस एतबार से अगर देखा जाए तो ये बहुत बड़ी फजीलत है। और उसके बाद सबअ तवाल, जिसे बड़ी 10 सूरतें कहा जाता है, वो सूरत फातिहा से लेके सूरत अनफाल और तौबा तक जाती हैं। नबी रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के फरामीन के मुताबिक जो आदमी इन 10 सूरतों को या बड़ी सूरतों को पढ़ लेता है, गोया कि वो बहुत बड़ा आलिम बन जाता है। बहुत बड़ा आलिम बनने के लिए पूरा कुरान नहीं, ये सूरतें पढ़ ली जाए। फिर उसके बाद अगर देखी जाए बात सूरत हूद की, सूरत वाक़या की, सूरत मुरसलात की, सूरत अम्मा यतसालून की, फरमाया शय्यबतनी हूद वल वाक़या वल मुरसलात, मुझे हूद, वाक़या और मुरसलात और अम्मा यतसालून इसके मजमून ने बूढ़ा होने से पहले बूढ़ा कर दिया है। और अगर इसी तरह सूरत काहफ की बात की जाए तो नबी रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया दुनिया कायनात का सबसे बड़ा फितना दज्जाली फितना है। उसके बाद उसके अलावा छोटे छोटे फितने तो इस सूरत के मुकाबले में नज़र ही नहीं आते। जो इसकी पहली 10 आखिरी 10 आयात या इसी तरह पूरी सूरत जुमे के रोज़ पढ़ ले, अल्लाह ताला उसके लिए एक ऐसा नूर पैदा कर देता है जिस नूर की रोशनी में वो हफ्ता भर वो चल सकता है और उसको दज्जाल के फितने से अल्लाह ताला महफूज करता है। फिर इसी तरह आगे अगर बात की जाए सूरत इसरा की, सूरत ज़ुमर की, सूरत ताहा की, तो नबी रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ये मामूल रहा है, कोई रात ऐसी नहीं है कि जिस रात में सूरत इसरा सुबहान अल्लाज़ी असरा बिअब्दी और इसी तरह सूरत ज़ुमर ये पढ़ के ना सोते थे। और इसके साथ साथ 6 सूरतें वो हैं जिसे आप मुसब्बिहात कहते हैं। सबसे पहले सूरत हदीद है, दूसरे नंबर पे सूरत हशर है, तीसरे नंबर पे सूरत सफ़ है, चौथे नंबर पे सूरत जुमा है, 5वें नंबर पे सूरत तगाबुन है और 6ठे नंबर पर सूरतुल आला है। नबी रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हर रोज़ इसको रात को पढ़ के सोते थे। ये आपकी जो ना वो बहुत बड़ी फजीलत। और उसके बाद एक आखिरी 2 बातें कि सूरत फ़तह के मुतल्लक फरमाया कि कुरान की कोई ऐसी सूरत नहीं है जिसकी नज़ूली के बाद मुझे इतनी खुशी हुई हो जितनी कि खुशी मुझे सूरत फ़तह की जो ना नज़ूली के बाद, इन्ना फ़तहना लका फ़तहम मुबीना। और इसी तरह सूरत मुल्क के मुतल्लक आता है कि वो सूरत तो आपको इस तरह महफूज कर लेगी अज़ाब कब्र से जिस तरह एक मुर्गी या एक छोटा सा मुर्गी वाला जानवर वो अपने बच्चों को महफूज करता है। और इसी तरह सूरत तकवीर, सूरत इन्फितार, सूरत इंशिकाक के मुतल्लिक़ फरमाया रसूल कायनात ने जो आदमी क़यामत को दुनिया में अपनी आंखों के सामने देखना चाहता हो, क़यामत से पहले क़यामत देखना चाहता हो, उस आदमी को चाहिए इदत समाउन फातरत, इदत शम्सु कुव्विरत, इदत समाउन शक्कत, ये सूरतें पढ़ ले। और उसके बाद सूरतुल काफिरून है। सूरतुल काफिरून के मुतल्लिक़ फरमाया फ़इन्ना बराअतुम मिनश शिर्क, शिरक से जो आदमी बरात चाहता है तो वो सूरत काफिरून। और सूरत इखलास मवाहिद और मुखलिस बनाने वाली। और फलक नास दुनिया कायनात के तमाम हासिदीन और दुनिया कायनात के तमाम शरीरों और जादूगरों से महफूज रखने वाली कोई सूरत है तो वो फलक और नास है। कि बड़ा अच्छा आपने प्रोफेसर साहब इसको एक्सप्लेन किया। नाज़रीन हमें ब्रेक पे जाना है, ब्रेक से वापस आके अपने मौजू पर गुफ्तगू आगे बढ़ाएंगे। अभी लेंगे एक ब्रेक। वेलकम बैक नाज़रीन। अब ट्रांसमिशन का वक्त जो है वो इख्तितामी मराहिल में दाखिल है और अब से कुछ देर बाद हमारा किचन टाइम भी शुरू हो जाएगा। रोज़ा कुशाई के बच्चे भी हमारे पास आ जाएंगे। तो डॉक्टर साहब मैं चाहती हूँ इख्तिताम से पहले आप मुख्तसर ये मैसेज दे दें कि आजकल की ज़िंदगी में हम कुरान मजीद को कैसे, जो तालीमात कुरान ने हमें दी हैं उनको कैसे अपनी रोज़मर्रा की चीज़ों में शामिल कर सकते हैं। इकबाल का और कुरान का आपस में बड़ा ताल्लुक़ रहा। इकबाल अपनी जवानी के बारे में बताता है कि जब मैं सुबह उठ के कुरान पढ़ता था, अपनी इब्तिदा कुरान से करता था, तो मेरे वालिद शेख नूर मोहम्मद जब मेरे से गुजरते थे पूछते थे कि इकबाल क्या कर रहे हो, तो वो कह रहे थे मैं कुरान पढ़ रहा हूँ। हद कि बाप देख रहा होता था क्या कर रहे हैं। फिर दूसरे दिन, फिर तीसरे दिन पूछा, तो एक दिन बाप से पूछ लिया कि अब्बू आप देख भी रहे होते मैं कुरान पढ़ रहा हूँ और फिर आप कहते हैं क्या कर रहे हो। तो बाप ने इकबाल से कहा कि इकबाल कुरान ऐसे पढ़ो जैसे तुम पर नाज़िल हो रहा हो। तो कुरान, इकबाल शायर था, फिर उसने अपने अल्फाज में कहा तेरे ज़मीर पर जब तक ना हो नुज़ूल किताब, गिरा कुशा है ना राज़ी ना साहिब किताब। कुरान हमारी ज़िंदगियों का हिस्सा बन जाए, कोई दिन और कोई रात कुरान के बगैर ना हो। यानी मुकम्मल जो ज़ाबता हयात है हमारी ज़िंदगी का, बल्कि तमाम इंसानियत के जो मसाइल के हल हैं वो इस एक किताब के अंदर मौजूद है। ख़ुद अल्लाह ताला ने ये फरमा दिया इसके नज़ूल के वक्त कि हमने अपनी नेमत जो है वो तुम पे तमाम कर दी और दीन जो है वो आपके लिए मुकम्मल कर दिया गया है। तो दीन का जो खुलासा है वो कुरान मजीद में मौजूद है। नाज़रीन हमें ब्रेक पे जाना है। वेलकम बैक
नाज़रीन, ब्रेक पे जाने से पहले मैं आपको बता रही थी कि किचन टाइम भी जो है वो शुरू होने वाला है, क्योंकि इफ्तार का वक्त अब नज़दीक आ रहा है और बच्चे भी रोज़ा कुशाई के हमारे पास पहुंच चुके हैं और बच्चों से हम गुफ्तगू का आगाज़ करते हैं। राइट साइड से पहले स्टार्ट करते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। कैसे हैं आप? मैं ठीक हूँ। क्या नाम है? शहीर अलवी। शहीर रोज़ा है? जी। कितने रोज़े रखे इस बार? मैंने 27 रोज़े रखे हैं, माशाल्लाह। शहीर कोई नात सुनाएंगे? जी। सुनाएं, माइक पकड़ लें। या मन सल्लैत बिकुल्लिल अंबिया फी मन फी कल्बिका रहमतुल लिन्नास या मन अल्लफ्त कुलूबल बिल इस्लाम या हबीबी या शफीरी या रसूल अल्लाह बि उम्मी व हबी हदैतुक सय्यदी सलातु व सलाम अलैका या नबी हबीबी या मुहम्मद अत्तैत बिस्सलामी वल हुदा मुहम्मद हबीबी या मुहम्मद या रहमतुल लिल आलमीन या मुहम्मद या मन सल्लैत बिकुल्लिल अंबिया फी मन फी क़ल्बिका रहमतुल लिन्नास या मन अल्लफ्त कुलूबल बिल इस्लाम या हबीबी या शफीरी या रसूल अल्लाह बि उम्मी व हबी फदैतुक सय्यदी सलातु व सलाम अलैका या नबी हबीबी या मुहम्मद या रहमतुल लिल आलमीन या मुहम्मद। माशाल्लाह। शहीर, ये आपकी बहन है? अस्सलाम वालेकुम। कैसी हैं आप? सब दोनों कज़न्स हैं? अच्छा। और रोज़ा आपका? हाँ जी। कितने रोज़े? सारे सारे रखे हैं। कौन सी क्लास में? मैं 4 में हूँ। 4 में। और माशाल्लाह सारे रोज़े रख रही हैं। लास्ट ईयर भी सारे रोज़े रखे थे? नहीं, लास्ट ईयर रह गए थे कुछ, इस बार आपने सारे रोज़े रखे हैं। अच्छा, 4 क्लास में हैं। कोई नात सुनाना चाहेंगी? कौन सी नात सुनाएंगी? हमने आँखों से देखा नहीं है मगर हमने आँखों से देखा नहीं है मगर उनकी तस्वीर सीने में मौजूद है जिसने लाकर कलाम इलाही दिया जिसने लाकर कलाम इलाही दिया वो मोहम्मद मदीने में मौजूद है। फूल खिलते हैं कि बरबर के सल्ले अला फूल खिलते हैं बरबर के सल्ले अला झूम कर कहती है ये बादे सदा ऐसी खुशबू चमन के फूलों में कहाँ ऐसी खुशबू चमन के फूलों में कहाँ जो नबी के पसीने में मौजूद है। माशाल्लाह, थैंक यू। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। आपका नाम क्या है? हानिया फारूक। हानिया फारूक। हानिया, आपने बड़ा अच्छा हिजाब पहना है, किसने पहनाया? मेरी मम्मा ने। मम्मा ने पहनाया। रोज़े? जी। पहला रोज़ा है आज? नहीं। कितने रोज़े रखे हैं इस बार? 7 रोज़े रखे हैं। और कौन सी क्लास में? प्रेप में। छुट्टी की है रोज़ा रख के कि स्कूल भी गई हैं, पढ़ाई भी की है साथ साथ, ये तो बताएं। स्कूल गई थी। स्कूल गई थी, छुट्टियां तो नहीं की? फरमाइशें क्या की हैं मामा से रोज़े के बाद कि मुझे ये इफ्तारी में चाहिए, कुछ बता के आई हैं? जी। क्या कहा है? मैं मम्मा को कहा है कि मम्मा मुझे ना फ्राई में पकोड़े भी खाने हैं। बस पकौड़े, और कोई फरमाइश नहीं की? आपको पकौड़े लगते हैं बड़े पसंद हैं? बच्चे तो इतनी इतनी फरमाइशों की लिस्ट बताते हैं। हानिया, आपने सिर्फ एक ही चीज़ बताई है। अच्छा, चले नात सुनाएंगे कोई? कौन सी? चलें सुना दे। माइक पकड़े, माइक पकड़ ले, सुनाए। इकहाब सुरामा पुर नूर फिजामा आका दा मुहल्ला जिमे अर्शे मुअल्ला कदी आन फरिश्ते साडे असलो जुड़ गए आका नाल रिश्ते ओ कलमा वाला वेड़ा पलका नाल चुमदी जावा इकहाब सुरावा माशाल्लाह, ये आपकी बहन है साथ? माइक दे। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम आप अस्सलाम। कैसी हैं? ठीक। क्या नाम है? नूर फातिमा। नूर फातिमा, रोज़ा है?
جی کتنے روزے آپ نے رکھے؟ آپ کی سسٹر نے تو 7 روزے رکھے ہیں، آپ نے سارے رکھے؟ جی سارے، کوئی بھی مس نہیں کیا ابھی تک؟ 27 روزے ہو گئے ہیں، آج 27 ہی گئے ہیں؟ ایک ہی ہے. ایک مس ہوا تھا، وہ کیوں مس ہوا؟ کیا آنکھ نہیں کھلی سحری میں؟ دل نہیں کیا؟ کیا ہوا تھا ایسا؟ روزہ کیوں مس ہوا آپ کا؟ اچھا چلے کوئی نعت سنا دیں. تو کجا من کجا، تو کجا من کجا، تو کجا من کجا، تو کجا من کجا، تو امیر حرم میں فقیر عجم، تو امیر حرم میں فقیر عجم، تیرے گن اور یہ لب میں طلب ہی طلب، تو عطا ہی عطا، تو کجا من کجا، تو کجا من کجا، تو کجا من کجا، تو کجا من کجا، الہام ہے جامع تیرا، الہام ہے جامع تیرا، قرآن امام ہے تیرا، قرآن امام ہے تیرا، ممبر تیرا عرش بری، ممبر تیرا عرش بری، یا رحمت للعالمین، تو کجا من کجا، تو کجا من کجا، تو کجا من کجا، تو کجا من کجا. ماشاءاللہ آپ نے بھی بہت اچھی نعت پڑھی ہے، اور یہ گفٹ آپ دونوں کے لیے ہماری طرف سے، اور یہ جناب آپ کے لیے، بلکہ آپ نے ماشاءاللہ سارے روزے رکھے ہیں اور یہ آپ کے لیے گفٹ ہے، اور یہ جناب آپ کے بھی سارے روزے گئے. شہید آپ پہلے بھی ہمارے پروگرام میں آ چکے ہیں نا، ایسے ہی ہے، میں نے آپ کو پہچان لیا ہے، پہلے بھی آئے نا، ابھی میں آپ کے لیے بھی منگواتی ہوں گفٹ. ابھی ہم چلیں گے فائزہ کی طرف، کیونکہ کچن ٹائم جو ہے وہ اس ٹائم پہ بہت زیادہ سپیڈی ہو رہا ہوتا ہے سارا کام. اور فائزہ کہاں تک پہنچی ہیں؟ آپ کی طرف میں آ رہی ہوں، اور ابھی آپ کو جوائن بھی کرتی ہوں. الفریڈو پاستا جو ہے وہ تیار ہو چکا ہے؟ جی جی بالکل، الفریڈو پاستا تیار ہو چکا ہے، اور اس کے ساتھ جو ہے وہ روایتی جو آج کل ہم بنا رہے ہیں، ڈیزرٹس بنا رہے ہیں، وہ بھی تیار ہو چکا ہے. زردہ ہم نے بنایا ہے آج، ساتھ میں آپ کی فرمائش پہ الفریڈو پاستا بنا تھا، اور ساتھ میں ہم نے بچوں کے لیے فرائی کیے ہیں سبروسو کے چکن سموسا، اور ہم نے اس میں جو ہے بنائے ہیں ساتھ میں سیخ کباب. اور میں یہاں پہ آپ لوگوں کے ساتھ آج ڈرنک کی ریسیپی کو شیئر کر رہی ہوں. بہت ہی یونیک، بہت ہی اچھا ڈرنک بنا رہی ہوں. میرے پاس یہاں پہ ہے بنانا آئس کریم شیک ہے، اور بنانا آئس کریم شیک بنانے کے لیے میرے پاس یہاں پہ بناناز کو میں نے کیا کیا تھا، تھوڑا سا میں آپ کے ساتھ پروسیجر شیئر کر دوں. میرے پاس یہاں پہ 2 سے 3 بناناز تھے، اور میں نے 100 گرام شوگر لی، اس کو کیرملائز کیا، اور ساتھ میں نے اس میں 100 گرام ہی ملک پیک کی کریم ڈالی، اس کو کیرمل کیا، اور اس کے اندر میں نے بناناز ڈال دیے. تو میرے پاس یہاں پہ ٹائم کم ہونے کی وجہ سے میں نے تھوڑی سی اپنی ورکنگ پہلے کر کے رکھی، اور یہ میرے پاس یہاں پہ بنانا کیرمل تیار ہے. تو بنانا کیرمل کو میں ڈالوں گی بلینڈر میں. تقریباً یہ میرے پاس 2 سے 3 ٹیبل سپون کے قریب ہے. آپ کو بنانا زیادہ پسند ہے تو آپ اس میں زیادہ کا ایڈیشن بھی کر سکتی ہیں. اور کچھ میں بناناز وداؤٹ کیرمل لے رہی ہوں، اور ساتھ میں یہاں پہ میرے پاس جو ہے وہ تقریباً 150 ml کے قریب دودھ ہے، اور میں اس میں آئس کریم ایڈ کر رہی ہوں. اچھا، اگر آپ کو بنانا آئس کریم اویلیبل ہے تو آپ بنانا آئس کریم کا استعمال بھی کر سکتے ہیں. میرے پاس وینیلا کر رہی ہیں، میں یہ وینیلا آئس کریم کا استعمال کر رہی ہوں. 200 گرام کے قریب میں اس میں وینیلا آئس کریم کا استعمال کروں گی، اور پھر ہم اس کو اچھے سے بلینڈ کر رہے ہیں. جب تک کہ یہ آئی تھنک اس کا سوئچ لگوا دیتے ہیں. ہاں، سوئچ لگوا دیتے ہیں. تو جب تک اس کا سوئچ لگ رہا ہے، یہ بلینڈ ہو رہا ہے اچھے سے. آپ مجھے یہ بتائیں کہ آج آپ کے لیے میں نے آپ کی فرمائش پوری کی. آپ کو کھا کے مجھے ضرور بتائیے گا آپ کو کیسا لگ رہا ہے. جی بالکل، الفریڈو پاستا جو ہے وہ مجھے بڑا پسند ہے، اور مجھے لگتا ہے بچے جو ہے نا وہ بڑے شوق سے بہت کھاتے ہیں. شوق سے کھاتے ہیں بچے، اور آج بچے بھی ہمارے پاس ہے، تو ہم بچوں کو افطار میں ان کی من پسند چیزیں بھی کھلا رہے ہیں. اس کے علاوہ آپ نے سبروسو بھی بچوں کے لیے بنایا ہوا ہے. سبروسو بھی بنایا ہے، چکن سموسا بنایا ہے سبروسو کا، اور ڈالڈا کی کوکنگ آئل میں فرائی کیا ہے. ڈالڈا پر ماؤں کا 80 سال سے بھروسہ ہے. ڈالڈا کوالٹی پہ کمپرومائز نہیں کرتا، اور ہم نے ڈالڈا میں ہی پورے رمضان بھی ہم نے ڈالڈا میں چیزیں فرائی کی ہیں. ڈالڈا میں ہی ہم نے جتنی بھی اپنی چیزیں تھیں فرائی کرنے کے علاوہ بھی ہم نے جتنی چیزیں ڈالڈا میں ہی بنائی ہیں.
ٹھیک ہے. اور ناظرین کے ساتھ میں یہ بھی شیئر کروں کہ سعدیہ راشد جو ہیں وہ انہوں نے لیلۃ القدر میں وطن عزیز کے لیے خصوصی طور پر دعاؤں کی اپیل کی ہے, اور یہ ہمدرد فاؤنڈیشن پاکستان کی صدر بھی ہیں. اور محترمہ سعدیہ راشد نے یہ کہا ہے کہ رمضان المبارک کا مہینہ جو ہے وہ ہمیں امن و سلامتی کا درس دیتا ہے, اور اس مہینے میں بالخصوص آج کل کی جو تاخیراتیں ہیں اس میں آپ وطن عزیز کے لیے خصوصی طور پر دعائیں کریں, اور انشاءاللہ اللہ تعالیٰ سے یہ مانگیں کہ اللہ تعالیٰ یہ وطن اس کو اس مقام پر پہنچائے جس کے لیے ہم نے یہ حاصل کیا تھا, اور جن مقاصد کے لیے وطن حاصل کیا گیا تھا اس پر انشاءاللہ جو ہے ہم اس کو لے کر جائیں گے. اور انہوں نے کہا کہ حکیم صاحب کے زیر ہدایت ہمدرد اور اس کے تمام ادارے ہر سال جو ہے 27 رمضان المبارک کو یوم آزادی اور یوم تشکر کے طور پر اس کو مناتے ہیں. شب قدر کی مبارک ساعتوں میں پورے خشوع و خضوع کے ساتھ ملک کے نظم العین کے حصول, یکجہتی, سلامتی اور ترقی کے لیے جو ہے خصوصی دعائیں کیجیے. تو ہر پاکستانی کا یہ فرض بنتا ہے کہ اپنے ملک و قوم کی سلامتی کے لیے دعائیں کریں, تو آپ انہیں دعاؤں میں یاد رکھیں اور کوشش کریں کہ ہم بھی من حیث القوم جو ہے وہ ایک اچھے شہری بن کر اپنے ملک کی معیشت میں جو ہے وہ اچھا کردار ادا کر سکیں گے. ایک دفعہ پھر ہم اپنے کچن کی طرف آتے ہیں. فائزہ, یہ بتا دیں کہ جو آپ پاستا میں چکن یوز کر رہی ہیں وہ بھی سبروسو کا چکن آپ نے یوز کیا؟ سبروسو کا چکن استعمال کیا ہے, اور جب میں نے اس کو میرینیٹ کیا تھا تب میں نے کہا کہ سبروسو کے ہم نے فلز کا یوز کیا, چکن بون لیس چکن کا ہم نے یوز کیا تھا. اور آپ اس کو 3 سے 4 گھنٹے کے لیے میرینیشن دیجیے گا, اور پھر آپ نے اس کو, آپ چاہیں تو اس کو بیک بھی کر سکتے ہیں, چاہیں تو آپ اس کو گرل بھی کر سکتے ہیں. میں نے ویسے اس کو گرل کیا ہے. اچھا, جب یہ بھی ہم ڈسکشن کا سلسلہ چل رہا تھا اس ٹائم آپ میرے خیال سے چکن ہی فرائی کر رہی تھی, تب اتنی زیادہ وقت خوشبو آ رہی تھی اور گلے میں جو ہے نا اسپائسز ساری جا رہی تھی. میں نے کہا میں فائزہ سے پوچھتی ہوں. فائزہ, کوئی ٹپ بتا سکتی ہیں آپ کی تو بہت کم ایسا فیل ہو رہا تھا, لیکن کچھ لوگ جب اس کو بناتے ہیں چکن کو تو بہت زیادہ کچن میں کھڑا بھی نہیں ہوا جاتا, وہ اسپائسز ایک دم سے اندر جا رہی ہوتی ہیں. اس میں سے آپ اس کو ایک ڈھک کے پکائیں. اگر آپ گرل کر رہی ہیں تو اس کو ڈھک دیں, اور اگر آپ اس کو بیک کر رہے ہیں تو اوبیسلی بیک کے ٹائم پہ تو وہ اس طرح سے نہیں ہوتا, بہت زیادہ فیل نہیں ہوتا ہے. ٹھیک ہے ناظرین, ہمیں ابھی بریک پہ جانا ہے, اور بریک پہ نہیں جانا بلکہ ہماری ٹرانسمیشن کا جو اختتام ہو رہا ہے, آپ کو انشاءاللہ وقت سحر جوائن کریں گے. اپنا بہت خیال رکھیے, دعاؤں میں ہمیں یاد رکھیے. انشاءاللہ آپ سے ملاقات ہوگی وقت سحر. اللہ حافظ.